दोस्तों, आज की ये खौफनाक कहानी पुणे की रहने वाली एक लड़की सिद्रा की है। तो आइए दोस्तों, सिद्रा के साथ घटी ये खौफनाक घटना सुनते हैं उसी की जुबानी। लेकिन उससे पहले दोस्तों, हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, अगर आपको हमारी ये सच्ची डरावनी कहानी पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें और ऐसी ही खौफनाक घटनाओं की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे उसके लिए बेल आइकन को दबा दीजिए। दोस्तों, अगर आपके पास कोई ऐसी ही खौफनाक कहानी है तो आप हमारे ईमेल पर भेज सकते हैं। हम आपकी उस कहानी को अपने यूट्यूब चैनल पर लेकर आएंगे। ईमेल आईडी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और स्क्रीन पर मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों, कहानी शुरू करते हैं। मेरा नाम सिद्रा है और मैं पुणे की रहने वाली हूँ। ये जो कहानी आज मैं आपको बताने वाली हूँ, ये 2017 की मेरे साथ घटी एक सच्ची घटना है। उस वक्त मेरी ग्रेजुएशन का फाइनल ईयर चल रहा था। मैंने गर्मियों की छुट्टियों में एक छोटा सा फैशन डिजाइनिंग का कोर्स ज्वाइन किया था। मुझे सुबह को 9 बजे क्लास जाना होता था, तो इसलिए मैंने रात को जल्दी से सोने का रूटीन बना लिया था। लेकिन उन दिनों मेरे साथ कुछ अजीब घटनाएं पेश आई। कोई एक घटना नहीं, बल्कि रोज मेरे साथ नई नई घटनाएं घटती थी। शुरुआत में तो मैंने नज़रअंदाज किया, लेकिन जब मेरे साथ ये अजीब घटनाएं रोज घटने लगी और ये छोटी छोटी सी घटनाएं जब दिल दहला देने वाली घटनाएं बन गई, तो उस वक्त मैं कैसा महसूस करती थी ये तो सिर्फ मुझे ही पता है, या फिर मेरे इस खौफनाक अतीत को आज आप महसूस करेंगे। मैं उन दिनों गर्मी की वजह से जमीन पर सोया करती थी और मेरी अम्मी, जो अब इस दुनिया में नहीं रहती, उस वक्त मैं उनको कहती थी कि आप मेरे साथ मेरे रूम में बेड पर सो जाइए। मेरा रूम ज्यादा बड़ा तो नहीं है, लेकिन ठीक ठाक है और मेरे रूम में एक तरफ बहुत बड़ी खिड़की है जो कि मैं गर्मी की वजह से खुली रखकर सोया करती थी। एक रात मुझे नींद में ऐसा महसूस हुआ कि किसी ने मेरे कान में मेरा नाम पुकारा है और नाम के साथ साथ मुझे हवा भी महसूस हुई। मैंने उस वक्त इसको अपना वहम समझा और मैं सो गई। दूसरी रात मुझे लगातार किसी की पायल की झनकार सुनाई दे रही थी जो कि थोड़ी दूर से आ रही थी। मैंने अंदाजा लगाया कि शायद बाहर सड़क पर कोई पड़ोसी औरत जो पायल पहनती होगी वो टहल रही होगी। लेकिन कुछ देर बाद ही आवाज तेज होना शुरू हो गई और जैसे ही वो आवाज तेज हुई तो वो पायल की आवाज से बदलकर ऐसी आवाज हो गई जैसे किसी मशीन की चेन रुक रुक कर चल रही हो, क्योंकि उस आवाज के बीच में 3 से 5 सेकंड का गैप था। यह आवाज अब मुझे बेचैन और खौफजदा कर रही थी। डर की वजह से मैं दुआएं और कुरान की आयतें पढ़ने लगी थी। जैसे जैसे मैं आयतों का विर्द कर रही थी, वैसे वैसे वो आवाज धीरे धीरे दूर से आने लगी थी। ऐसा लग रहा था जैसे वो जो कुछ भी था अब दूर चला जा रहा है। अब ये आवाजें रोजाना आने लगी थी और सुबह के 4-5 बजे तक खुद बंद हो जाती थी। उन आवाजों का सिलसिला कुछ 5 या 6 दिन तक चला, लेकिन मैंने इतनी भी हिम्मत नहीं की कि मैं अपने घर में किसी को इस घटना के बारे में बताती, खासकर अपनी अम्मी को। उनको बताना मैंने ठीक नहीं समझा, क्योंकि ऐसी चीजों से वो बहुत डरती थी। इन हादसों की वजह से मैं खुद को बहादुर साबित कर रही थी, क्योंकि इतना सब होने पर भी मैं घबराई नहीं थी। मुझे डर तो लगता था, लेकिन मैं डर को खुद पर हावी नहीं होने देती थी। अब एक दिन सुबह के वक्त मैं रोज की तरह क्लास के लिए तैयार हो रही थी, तो मुझे वो आवाज आज दिन में ही दोबारा सुनाई दे रही थी। मैंने तुरंत अपनी अम्मी को आवाज लगाई। मेरी अम्मी कमरे में आई तो मैंने उन्हें खामोश होकर उन्हें खिड़की से आवाज सुनने को कहा, लेकिन वो आवाज सिर्फ मेरे ही कानों में सुनाई दे रही थी, क्योंकि अम्मी ने कहा कि मुझे तो किसी किस्म की आवाज नहीं सुनाई दे रही है। जरूर तुम्हारा वहम होगा या फिर किसी पड़ोसी के घर से आ रही होगी। तुम खामोखा इतना सोच रही हो। अम्मी की बात सुनकर मैंने हिम्मत की और उन आवाजों को नजरअंदाज कर दिया। कुछ दिनों के बाद वो आवाज आना बंद हो गई तो मैंने चैन की सांस ली। लेकिन ये मेरी गलत फहमी थी, क्योंकि उसके बाद मेरे साथ जो हुआ वो बहुत ही खौफनाक था। मैं एक रात सोई हुई थी तो तकरीबन आधी रात के करीब मेरी आंख खुली। जैसे ही मेरी आंख खुली तो तुरंत ही मुझे एक बहुत ही भयंकर पैरालिसिस का अटैक आया। मैं अपने जिस्म को बिल्कुल भी हिला नहीं पा रही थी। मेरा सर लेफ्ट साइड पर था और मेरा पूरा जिस्म जम सा गया था। सिर्फ मेरी आंखें खुली हुई थी। मेरे सामने जमीन पर कुछ दूर कमरे के कोने में मैंने 2 खौफनाक साए देखे, जो देखने में ऐसे लग रहे थे जैसे वो एक औरत और उसके साथ में एक बच्चा है, और दोनों जमीन पर ऐसे बैठे हुए थे जैसे बच्चे रेंगते हैं। और वो दोनों बहुत ही धीरे धीरे और अजीब सी आवाज निकालते हुए मेरी तरफ ही रेंगते हुए आ रहे थे।
یہ دیکھ کر ڈر کے مارے میری جان نکلی جا رہی تھی۔ میں بتا نہیں سکتی کہ اس وقت میرے اوپر کیا گزری۔ مجھے رونا آ رہا تھا، میں ہل بھی نہیں پا رہی تھی۔ میں امی کو آواز دینا چاہ رہی تھی جو کہ بیڈ پر اوپر سو رہی تھی، لیکن اس وقت نہ میری آواز اور نہ میرا جسم کام کر رہا تھا۔ میں نے ہمت کی اور دل میں آیت الکرسی کا ورد شروع کیا، لیکن اس وقت مجھے آیت الکرسی بھی ٹھیک سے یاد نہیں آ رہی تھی۔ نہ جانے کیوں اس وقت میں ساری آیتیں اور دعائیں جیسے بھول سی گئی تھی۔ اب میں نے اپنے ذہن میں ہی صرف اللہ اللہ کہنا شروع کر دیا تھا، اور کچھ وقت تک میری کیفیت ایسی ہی رہی۔ میں ان دونوں کو دھیرے دھیرے اپنی طرف بڑھتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ میں ڈر سے کانپ اٹھی اور تبھی اچانک مجھے ایک جھٹکا سا لگا اور میں ٹھیک ہو گئی۔ میں نے جلدی سے آس پاس نظریں گھما کر دیکھا تو وہاں نہ تو کوئی عورت تھی اور نہ کوئی بچہ تھا۔ میں رات بھر ڈر کے مارے کمبل میں چھپی رہی اور دعائیں پڑھتی رہی۔ اس حادثے کے بعد میں اپنے روم میں سونے سے بہت ڈرنے لگی۔ میں روز دعا کرتی تھی کہ اب پھر سے دوبارہ میرے ساتھ کچھ ایسا نہ ہو، لیکن پھر دوسرے یا تیسرے ہی دن میرے ساتھ ایک اور حادثہ ہوا۔ اس بار میری نیند ایسی حالت میں ٹوٹی کہ میرا لیفٹ ہاتھ اور لیفٹ پیر ہوا میں اٹھا ہوا تھا اور وہ جمے ہوئے سے تھے، اور ان کا رخ دروازے کی طرف تھا، مانو کوئی اندیکھی اور انجانی چیز مجھے اٹھا کر لے جانا چاہتی ہے۔ مجھے اپنا ہاتھ اور پیر تو ہوا میں لٹکے ہوئے محسوس ہو رہے تھے، لیکن کوئی نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں نے اپنے ہاتھ پیر سیدھے کیے اور ڈر کے مارے میں کمبل میں گھس گئی اور آیت الکرسی پڑھنے لگی۔ آیت الکرسی پڑھتے پڑھتے نہ جانے مجھے کب نیند آ گئی، مجھے کچھ پتا نہیں چلا۔ اس کے کچھ دن بعد تو ٹھیک رہا، لیکن پھر ایک دن بہت ہی خوفناک حادثہ پیش آیا۔ میں بیڈ کی طرف یعنی اپنی امی کی طرف کروٹ لے کر سو رہی تھی۔ اچانک ہی کسی نے میرے گلے پر اپنا پیر رکھ دیا اور میرا گلا دبانے لگا۔ میرے گلے پر پیر تو تھا، لیکن کس کا تھا یہ کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں نے بہت دیکھنے کی کوشش کی، لیکن کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ ایک بار تو مجھے ایسا لگا کہ امی میرے ساتھ ایسا کیوں کر رہی ہے، لیکن جب میری نظریں اوپر گئی تو بیڈ لیمپ کی روشنی میں دکھائی دے رہا تھا کہ میری امی تو آرام سے سو رہی ہے۔ میں گھبرا گئی کہ جب میری امی سو رہی ہے اور کمرے میں اور کوئی بھی نہیں ہے تو پھر یہ پیر میرے گلے پر کس کا ہے۔ میں خوف اور دہشت کے مارے پھر سے آیت الکرسی پڑھنے لگی۔ اس وقت نہ جانے مجھ میں اتنی ہمت کہاں سے آئی، یہ بس میرا رب ہی جانتا ہے۔ میں پریشان ہو گئی تھی کہ میرے ساتھ یہ روز کیا ہو رہا ہے اور اتنے دن سے مجھے یہ کون ستا رہا ہے۔ مجھے غصہ آ گیا تھا۔ میں نے ہمت کی اور اپنے دونوں ہاتھوں سے اس پیر کو پکڑ لیا اور اسے ہٹانے کی کوشش کرنے لگی، اور ساتھ ہی ساتھ میں اس پیر کو نوچنے بھی لگی۔ مجھے اس وقت وہ پیر کسی روئی کی طرح نرم لگ رہا تھا، اور ساتھ ہی ساتھ میں آیت الکرسی بھی پڑھ رہی تھی۔ یہ تعجب کی بات تھی کہ میرے گلے پر پیر ہونے پر بھی میرے منہ سے گھٹی گھٹی ہی صحیح مگر آواز نکل رہی تھی۔ میں آیت الکرسی اونچی آواز سے پڑھنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن تبھی کسی نے میرے منہ پر ہاتھ رکھا اور مجھے آیت الکرسی پڑھنے سے روکنا چاہا، لیکن اب میں اس پیر کو چھوڑ کر ہاتھ کو ہٹانے کی ناکام کوشش کرنے لگی۔ لیکن میں کافی غصے میں تھی۔ آیت الکرسی پڑھتے پڑھتے میری آواز کسی مرد کے جیسی ہو گئی تھی، اور اب اس ہاتھ کو میں نے اپنے منہ سے ہٹا ہوا محسوس کیا تھا۔ وہ ہاتھ ہٹنا تھا کہ مجھ میں اور ہمت آ گئی اور میں نے آیت الکرسی کو زور زور سے پڑھنا شروع کر دیا۔ میری گھٹی گھٹی مگر بلند آواز میں پڑھتے ہوئے مجھے ہوش آتا جا رہا تھا، اور پھر تبھی میرے کانوں میں فجر کی اذان کی آواز آئی، اور تبھی اچانک سب کچھ نارمل ہو گیا۔ آج تک میرے ساتھ ہونے والے حادثوں میں یہ سب سے خوفناک حادثہ تھا، اور رات میں میرا گلا دبانے کی وجہ سے سارا دن میرے گلے میں تیز درد ہو رہا تھا۔ جب میں ان حادثوں سے زیادہ پریشان ہو گئی تو میں نے یہ سب باتیں اپنے خالو کو بتائی، کیونکہ ان کو ان چیزوں کے بارے میں کافی جانکاری ہے۔ تو انہوں نے میری یہ ساری آپ بیتی سن کر یہ بتایا کہ تم کھڑکی کھلی رکھ کر سوتی ہو اور بستر زمین پر بیچ میں لگا کر سوتی ہو، تو ممکن ہے وہ کسی جن کا آنے جانے کا راستہ ہو اور تم ان کے راستے کے بیچ میں سوتی ہو، اور انہیں یہ بات ناپسند ہو، تو اس لیے وہ تمہیں تکلیف دیتے ہیں۔ تم اپنے سونے کی جگہ بدل کر دیکھو، اور اگر اس کے بعد بھی تمہارے ساتھ کوئی حادثہ ہوا تو پھر ہم کسی مولوی کے پاس جائیں گے۔ میں نے اپنے سونے کی جگہ بدل لی اور میں سونے سے پہلے دعائیں اور قرآن کی آیتیں پڑھ کر سوتی تھی۔ ایسا کرنے سے مجھے فائدہ ہوا اور پھر دوبارہ میرے ساتھ کوئی حادثہ نہیں ہوا۔ میں نے اسی سوچ کے ساتھ سکون کی سانس لی کہ وہ جو بھی کوئی چیز تھی میری وجہ سے ڈسٹرب ہو رہی تھی، اور میرے جگہ بدلنے کی وجہ سے اب وہ مجھے پریشان نہیں کرتی تھی۔ دوستو، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو بھی سبسکرائب کریں، اور آنے والی نئی کہانیوں کی نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن کو دبا دیجیے۔